الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لكن أبو حفص عمر قضى. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرين، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں 24واں باب ذکر کیا ہے، کیا کوئی شخص اپنے والدین کو، اپنے باپ کو ان کی کنیت کے ذریعے سے پکار سکتا ہے، بلا سکتا ہے؟ اس سے پہلے ہم لوگوں نے سنا تھا کہ کوئی بھی انسان اپنے والدین کو ان کے نام کے ذریعے سے نہ پکارے، بلکہ ان کو ادب و احترام کے ساتھ جو الفاظ ادب کے ساتھ بولے جاتے ہیں ان الفاظ سے ان کو پکارے، ان کا نام لے کر نہ پکارے، یہ بے ادبی ہو جائے گی ان کے لیے۔ تو کیا کنیت کہتے ہیں کسی بھی شخص کو، ان کا جو بیٹا ہوتا ہے، پہلا بیٹا بچہ ہوتا ہے، تو اس کے نام سے اس کے فلاں کے ابو اس طرح کہنا، اس کو کنیت کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کنیت ہے ابو القاسم، عرب میں مشہور ہے، کنیت رکھتے ہیں وہ لوگ، خصوصاً عورتیں، اور اپنے شوہروں کو ان کے بچوں کے نام لے کر، یعنی فلاں کے باپ، فلاں کے ابو اس طرح پکارتے ہیں، تو یہ وہاں کا عام رواج ہے۔ تو کیا کسی بھی انسان کو کنیت کے ذریعے سے، وہ بہت سارے لوگ عرب میں صرف کنیت سے ہی مشہور ہو جاتے ہیں، جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ابو بکر صدیق کا نام ابو بکر نہیں ہے، ان کا نام عبداللہ ہے، ان کا نام دوسرا ہے، لیکن ان کے بیٹے کا نام بکر ہے، تو اپنے بیٹے کے نام سے مشہور ہو گئے، ابو بکر، بکر کے والد۔ ایسے عرب کے اندر جو یہ ساری چیزیں مشہور ہیں، تو کوئی انسان کیا ایسے پکار سکتا ہے؟ اس تعلق سے امام بخاری رحمہ اللہ نے دو روایتیں پیش کی ہیں، ایک روایت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی، عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی ہی ہے، چونکہ یہ روایت ضعیف ہے، اسی طرح ایک اور روایت بھی انہوں نے ذکر کیا، یہ بھی عبداللہ ابن عمر ہی کی ہے۔ عبداللہ ابن دینار رحمہ اللہ یہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے سامنے کوئی مسئلہ پیش آیا، تو کوئی اور فتویٰ اس کے اندر جاری ہوا، تو انہوں نے کہا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ لیکن ابو حفص، یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسئلے میں اس طرح فیصلہ کیا، تو باقاعدہ انہوں نے اپنے باپ کو، یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ابو حفص کہا۔ ابو حفص ان کی کنیت ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے، تو انہوں نے اپنے باپ کو، اپنے والد کو انہوں نے ابو حفص کہا۔ تو اس سے امام بخاری رحمہ اللہ نے استدلال کیا کہ کہا جا سکتا ہے، بلایا جا سکتا ہے، اگر ان کی کنیت سے پکارا جائے تو یہ ان کے حق میں بے ادبی نہیں ہے، بے ادبی نہیں ہے، یہ غیر احترام والا لفظ نہیں ہے۔ تو اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں والدین کا کما حق ہو احترام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ان کے بے ادبی کے لیے جو بھی چیزیں ہوں ان ساری چیزوں سے ہم لوگوں کو محفوظ فرمائے، ہر حال میں اور ہمیشہ ان کا احترام کرنے، ان کا ادب کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔